بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے امید کرتے ہیں سب بھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ، سجاول بھی آج آپ کو بکرا دکھائیں گے۔ اس میں دو بڑے بریڈر ہیں جو بیتل میں مشہور نسل ہیں ماشاءاللہ، پورے پاکستان میں جو بکریاں کراس کرواتے ہیں نا، اس کی نسل کشی آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ بریڈر کوالٹی ماشاءاللہ، طوطا ناگ میں پہلے نمبر یہ جو نا بیتل ہے، اس کے بعد راجن پوری ہے، باقی اس کے بعد مکھی چینی ہے۔ اسی سے ساری نسلیں کراس کروا کے آگے جا کے بریڈ بنتی ہیں ان کی۔ پہلے نمبر پہ یہ بیتل بکری ہے اور ماشاءاللہ زبردست چیزیں ہیں۔ ابھی سجال بھی صاحب کی بات بھی کرواتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں۔ بیتل بکریاں لائے ہیں آج آپ کی نیو ویڈیو میرا بھائی۔ الحمدللہ 30 بکریاں موجود ہیں اور ساری کی ساری پریگننٹ ہیں اور دو بڑے بریڈر بھی ساتھ ہیں۔ تو میرا بھائی انتہائی مناسب پرائز میں یہ جانوروں کا سودا ہونا ہے انشاءاللہ تعالی۔ جو بھی میرے بھائی نیو ہیں، جو لینا چاہتے ہیں، جو شوق رکھتے ہیں بیتل بکریوں کا اور سارے پریگننٹ ہیں، نسل کے لیے لینا چاہتے ہیں، جن کی نسل ہے بندے کے قد کے برابر آتے ہیں اور ہائٹ بہت بڑی ہوتی ہے، تو بکریاں ساری آپ کو چلا پھرا کے دکھا دیتے ہیں۔ الحمدللہ گبن تیار ہیں، 3 سے 4 منتھ کی ہیں ماشاءاللہ ساری کی ساری بکریاں۔ پورا لاڈ آپ دیکھیں ریوڑ ہے۔ الحمدللہ 30 بکریوں کے ساتھ دو بڑے بریڈر، یہ بھی سیم پرائز انشاءاللہ تعالی دے دیں گے۔ آفر ہے، ایک بہت زبردست آفر ہے۔ تو میرا بھی آپ کو نمبر بھی بتائیں گے، آپ نے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے۔ لائک شیئر اور کامنٹس کرتے رہنا، نیچے کامنٹس کر دیں اگر آپ ویڈیو اچھی لگے اور جس طرح کے جانور آپ کو اور دکھانے ہوں۔ تو بھائی ادھر آ جانا، یہ بکریاں بھی دکھائے نا دوستوں کو سائڈ پہ۔ یہ سیٹ پورا دیکھو نا، گبن تیار بکریاں ساری کے سارے الحمدللہ بہت خوبصورت۔ یہ جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں تو نسل بہت کم ہے۔ اس کے جو کان کٹے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، یہ صرف شوقیہ اور نسل کی وجہ سے ان کے کان کٹے، کیونکہ یہ نسل آگے سیل نہ کریں، یہ نسل بڑھائیں۔ اگر آپ یہ نسل بڑھانا چاہتے ہیں، اگر آپ نے یہ نسل بڑھائی تو آپ نے ہر نسل پال سکتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر یہ بیتل بکری ہے، اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا راجن پوری ہے، مکھی چینی ہے، اس کے بعد اور نسل ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ آنے والی بیتل بکری ہے، جس کے دودھ بھی زیادہ ہوتا ہے اور ان کے میلے بھی لگتے ہیں۔ باقی ان کے حوانے آپ کے سامنے ماشاءاللہ، یہ گبن تیار بکریاں خوبصورت۔ اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا جو 7 من کچھ کلو بکرا بنا وہ بیتل کا ہی بنا، بیتل امرس طریقہ، یہی نسل ہی ہے جو پہلے نمبر پہ پورے پاکستان میں ہے۔ یہ دیکھیں جی، ادھر لے بکریاں، واپس لے بکریاں، دیکھیں نا پورا لاڈ زبردست۔ 2001 اس کا چیمپئن بنا ہے وہ بیتل بکرا ماشاءاللہ بنا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا گوجرانوالا میں ان کا میلہ لگا ہوا تھا ماشاءاللہ۔ باقی یہی نسل ہے سجاول گوٹ فارم کی طرف سے ڈیرہ غازی خان میں، بہت زبردست چیزیں، اعلیٰ نسل کے جانور آپ کو ملیں گے صرف سجاول گوٹ فارم پہ۔ ریٹ بھی مناسب ملے گا، چیز آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ایک نمبر ملیں گی۔ یہ گبن تیار ہیں سارے کے سارے، گبن تیار ہیں، اگر سارے چاہیے میرا بھائی آفر ہے۔ ہمارے سے ریٹ ضرور پوچھے کتنے پرائز مانگ رہے ہیں، جو پرائز ان کے آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا۔ بہت زبردست گارنٹی کے ساتھ ہیں سارے کے سارے گبن تیار ہیں، کوئی بھی اس میں خالی نہیں ہے میرا بھائی۔ الحمدللہ سارے کی گارنٹی دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آپ آئیں، جو ان میں سے آپ کو پسند نہ آئے تو وہ بھی آپ نہ لیں، کوئی ایشو نہیں ہے، وہ بھی آپ واپس کر لیں گے۔ آپ اپنی مرضی سے چن چن کے نکالیں، کوئی ایشو نہیں، الحمدللہ پورا پورا کوآپریٹ کریں گے اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو چیزیں دیکھیں، بیتل میں ایسی نسل کبھی کبھار آتی رہتی ہے میرا بھائی، آج آپ کے پاس موقع ہے الحمدللہ۔ اور بندے بھی اسی دیں گے آپ کو سب سے کم پرائز دیں گے، تو چیک کر لیں الحمدللہ سارے نکوڑ میں میرے سامنے کے کیمرے لگا۔ اور امراض تری ناگرا نسل اس طرح ہی پائی جاتی ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں طوطا ناگ میں سارے کے سارے سیم اسی طرح کی بکریاں کھڑی ہوئی ہیں۔ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں پورا ریوارڈ، ایک بہترین ریوارڈ ہے۔ تو میرا بھی الحمدللہ ویڈیو اچھی لگے، نیچے کامنٹس کریں اور شیئر لائک کر دیں ضرور ماشاءاللہ۔ دیکھیں ایک ایک بکری آپ چیک کر رہے ہیں الحمدللہ، نکوڑے دیکھیں اور خوبصورت گبن تیار بکریاں، دو دو بچے دینے والی ہیں، تو ابھی دو دو بچے بھی دے دیں الحمدللہ آپ کا تو ڈبل کام ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ 30 بکریاں ہیں، 60 بچہ بنتا ہے پہلے 6 مہینوں میں۔ دو بریڈر تو ساتھ دے رہا ہوں کیونکہ فوراً 40 دن کے بعد دوبارہ کراس ہو جاتی ہے، تو 40 دن کے بعد کراس بھی ہو جائے الحمدللہ بریڈر تو آپ کے پاس ریڈی ہیں، ٹھہرے ہوئے ہیں، پھر اگلے سال میں الحمدللہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ محنت آپ نے کرنی ہے، اللہ تعالیٰ بہت آپ کو رزق دے گا ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بہت خوبصورت نکوڑے دیکھیں بکریوں کے، ساری بننے والی اور بہت پیاری چیزیں موجود ہیں۔ نسل کے لیے بریڈر رکھ لیں، یہ قربانی پہ آپ جو ہے نا اس کو لگائیں، بکروں کو بکریاں جو ہونا وہ بریڈ کے لیے رکھ لیں، وہ آپ کے لیے بہتر طریقہ ہے ماشاء اللہ۔ پورا لاڈ آپ دیکھیں، پورا ریوڑ چیک کر لیں ماشاء اللہ، بہت خوبصورت ریوڑ ہے۔ اور دو بریڈر ہیں وہ بھی سب سے بڑے اور آؤٹ کلاس کوالٹی میں کھڑے ہوئے ہیں ماشاء اللہ۔ دانتوں میں ابھی دو دانت بریڈر کھڑا ہوا ہے میرا بھائی، دانت دکھاؤ یار، یہ دیکھو ابھی دانتوں میں دو دانت ہے، یہ بکرے کو چیک کرو ماشاء اللہ، یہ 4 دانت ہے، یہ دیکھیں میرا بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، فل ہائٹ میں ہے، فل زبردست بکریاں۔ اور تو والا چھوٹو ادھر لے ہو بکریوں کو نا ماشاء اللہ، پورا لاڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت لاڈ ہے الحمدللہ۔ میرا بھی ایسی چیزیں کبھی کبھار ملتی ہیں، ہر بندے کے پاس اس طرح کی چیز نہیں پائی جاتی۔ یہ ہمارے علاقے میں کھڑی ہوئی ہیں، ان کو ٹھہرایا ہوا تھا،
آج جو ہے نا ان کی ویڈیو بنائی جا رہی ہے الحمد للہ نمائش کے لیے. اب بیچیں گے بھی ادھر لے آؤ یار بکری لے آؤ واپس. دو بڑے بریڈر آپ کے سامنے, بس ٹھہرنے دو یہیں پہ. دو بڑے بریڈر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, پیچھے بکریاں بھی دیکھیں, ریوارڈ چیک کریں. اس طرح کی چیزیں جتنی تعداد میں بھی لیں گے تو وہ آپ کو سجاول گوٹ فارم پہ مل جائیں گی. ماشاء اللہ بکریاں دیکھیں ساری کی ساری گبن تیار اور پیتل میں پیور. آپ اتنا کر چیک کریں ماشاء اللہ بکریاں ساری کی ساری خوبصورت کوالٹی میں اور ان کی انتہائی مناسب پرائز ہے میرا بھائی. الحمد للہ ایسی پرائز ہے نا کہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا. ویڈیو میں پرائز نہیں بتانی, پرائز آپ کو ان بکس ہی بتائیں گے. کال کرے گا جو بھائی ان کے ساتھ پرائز وغیرہ بتائیں گے وہ بھی بہت کم اور سستی پرائز. ساری گبن تیار بکریاں پہلے دوسرے اور ایک دو بکریاں ہیں جو تیسرے صوبے میں, باقی ساری دوسرے صوبے میں ماشاء اللہ موجود ہیں. چیک کریں یہ بکریاں ہمارے پاس اس ٹائم موجود ہیں ڈیرہ غازی خان سجاول گوٹ فارم پہ. میرا نمبر ہے 0336 80 56 786 اور سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان جامپور روڈ پل شوریا بستی سرانی میں میرا فارم ہے میرا بھائی. پورا لاڈ آپ کے لیے موجود ہے, جس بھائی کو بھی چاہیے آپ آ جائیں ہمارے فارم پہ, کال آ جائیں پرسوں آ جائیں, الحمدللہ رابطہ کریں ہمارے فارم پہ پہنچیں. جتنی تعداد میں چاہیے لاڈیں موجود ہیں ہمارے فارم پہ. دو چاہیے, 10 چاہیے یا 20-30 چاہیے, 100-150 بکری بھی چاہیے الحمدللہ آپ کو مل جائے گی. یہ فل ہائٹ میں ٹائیگر کھڑے ہوئے ہیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہیں. ویڈیو اچھی لگے نیچے کامنٹس کر دیں, لائک کر دیں اور شیئر کر دیں میرا بھائی. بہت خوبصورت بکرے بریڈر ماشاء اللہ. ہائٹ دیکھیں, ہائٹ لمبائی سارا لاڈ ایک ساتھ ملے گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں یار, آپ لیں یا نہ لیں ماشاءاللہ, اور کامنٹ ضرور کریں نیچے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت چیزیں ہیں الحمدللہ. ایسی بکریاں چاہیے تو میرے فارم پہ موجود ہیں, 24 گھنٹے ہمارا فارم کھلا ہوتا ہے, رہائش کا کوئی مسئلہ نہیں ہے الحمدللہ. پوری سہولت ہے الحمدللہ, ہر طرح کی سہولت میرا بھائی اپنے بھائیوں کو دیتے رہتے ہیں الحمدللہ. چیک کریں ایسا لاڈ الحمدللہ آپ کو کہیں نہیں مل رہا ہے مالا. ابھی رابطہ کریں اور آج ہی کارگو کروائیں. پورے پاکستان میں یہ کارگو سروس موجود ہے. ہمارے دیکھیں ماشاءاللہ یہ گبن تیار بکریاں ساری کے ساری الحمدللہ. ساری بکریاں چیک کریں بہت خوبصورت اور ہائٹڈ بکریاں, پور لمبائی والی ماشاءاللہ. چیک کریں کیا بات ہے خوبصورت ماشاءاللہ. یہ دیکھیں میرا بھائی بہت خوبصورت چیزیں موجود ہیں الحمدللہ, ہائٹ میں اور لمبائی میں. اور ان کی جو بچے ہوتے ہیں وہ بھی بڑے بڑے وزن میں ہوتے ہیں اور خوبصورت ہوتے ہیں. تو بلال بھی ویڈیو بنا رہے ہیں الحمدللہ. بکریاں دیکھیں, بکرے خوبصورت ہیں اور بکریاں بھی ایک نمبر ہیں. بیتال امنا سریس کا جو وزن, اگر آپ بکرا عید پہ بکرا پالیں اس کو گلی پہ لگائیں, 7 سے 8 من یہ بکرا وزن کرتا ہے. باقی اس کی نسل کی بات, اس کی نسل جو ہے نا 2 سے 4 لیٹر یہ بکری دودھ دیتی ہے, بچے بھی 2 سے 3 دیتے ہیں ماشاءاللہ. بہت زبردست نسل ہے پاکستان. بہت خوبصورت. میرا نمبر ہے 0336 80 56 786. جی آپ کو الگ ملیں گی. دونوں گبن تیار ہیں شیرے میں, ہمارے پاس نسلی چیزیں موجود ہیں.